پولیس کا متعدد علاقوں میں سرچ آپریشن کیا گیا، آپریشن تھانہ عباس نگر، تھانہ کینٹ، تھانہ بغداد الجدید اور تھانہ صدر کے علاقے میں کیا گیا، آپریشن تھانہ نوشہرہ جدید، تھانہ دھور کوٹ اور تھانہ ہیڈ راشکا کے علاقے میں بھی کیا گیا، آپریشن بہاول وکٹوریا ہسپتال، سرکٹ ہاؤس، ایئرپورٹ، عبادت گاہوں کے اطراف میں کیا گیا، دوران آپریشن 454 افراد کی بایو میٹرک تصدیق بھی کی گئی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں محمد امین سے۔ محمد امین، آگاہ کیجیے گئے اس آپریشن کے حوالے سے۔ جی بالکل، بہاولپور میں ضلع بھر کے تھانوں نے اپنے اپنے حدود میں سرچ آپریشن کیا ہے، جس کے دوران 454 افراد کی بایومیٹرک تصدیق کی گئی ہے۔ تھانہ کینٹ، تھانہ بغداد، تھانہ عباس نگر، تھانہ نوشہرہ، تمام جو ضلع تھانوں نے اپنی اپنی حدود میں جو عبادت گاہیں تھی، اس کے علاوہ جو حساس عمارات تھی، سرکاری عمارات تھی، ان کا بھی سرچ آپریشن کیا۔ تو ڈی پی بہاولپور کی ہدایت پر خاص طور پر ماہ رمضان کے دوران عبادت گاہوں اور عام عمارات کے گرد جو ہے تمام تھانے اپنے اپنے علاقوں میں جو ہے وہ سرچ آپریشن کریں۔ آج جو ہوا ہے سرچ آپریشن میں 454 افراد کی بایومیٹرک تصدیق کی گئی ہے۔ جی بہت شکریہ محمد امین ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔